جب عورت اپنے حقوق مانگتی ہے تو بہت ساری تنقید ہوتی ہے، مگر اب پاکستان کے اندر بہت ساری ینگ نوجوان لڑکیاں اپنے حقوق جانتی ہیں اور وہ مانگتی رہیں گی۔ ہیلو جی، کیا حال ہے آپ لوگوں کے؟ عورت مارچ کیا ہے؟ میں بھی کبھی نہیں گیا تھا، لیکن میں بھی لاسٹ ٹائم گیا، وہاں میں نے دیکھا کہ کام کی بات کے علاوہ وہاں سب ہو رہا، اور عورت مارچ کے میں اگینسٹ نہیں ہوں، ٹھیک ہے ان کو ان کے حقوق ملنے چاہیے اور مل رہے ہیں، لیکن یہ کیا طریقہ کہ آپ وہاں سب کو جمع کر رہے ہو، وہاں گانے چل رہے ہیں، فل شوبل لگا ہوا ہے، شوبل لگی ہوئی ہے۔ یار دیکھو، میں یہ بالکل بھی نہیں بول رہا کہ عورت مارچ کے اگینسٹ جا رہا ہے یا عورت مارچ کے میں خلاف ہوں، لیکن یہ لوگ ہی الگ ہیں، یہ عورتیں ہی الگ ہیں، اور وہ جو بولتے ہیں نا ہمیں آزادی دو، ہمیں ہمارے رائٹ دو، کس سے دو آزادی اور کیا رائٹ؟ مطلب سب تو تمہیں مل رہا ہے، یہاں بولتے کہ مرد خراب ہے، مرد ایسا ہوتا ہے، مرد ویسا ہوتا ہے، تو میرے بھائی جس ایج میں نا لڑکی کو دو چٹیاں باندھ کے گھومنا چاہیے نا، وہ اس ایج میں چار کو بنا کے گھوم رہی ہیں، تو یہ بھی فیکٹ ہے نا، اگر ہے آدمی اس طرح لگ مرد اس طرح تو عورتیں بھی ہیں۔ لیکن تو وہاں ایکچوئل میں کیا ہوا تھا میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ پہلے ہوئی خواری بائک پارک کرنے کی، اس کے بعد یہ سب دیکھو، یہ سب دیکھو، آؤ آ جاؤ۔ پاکستانی خواتین جو ہیں وہ باہر نکلیں اور اپنے حقوق مانگیں۔ تاریخ کے اندر وہ واقعات بھرے ہوئے ہیں جب خواتین ملکوں میں نکلی ہیں تو انہوں نے کچھ نہ کچھ حاصل کیا ہے، اور اسپیشلی پاکستان میں جہاں بہت ساری خواتین اپنے گھروں میں ہوتی ہیں، فار دیم ٹو آل کم آؤٹ ریکلیم پبلک اسپیسز، بہت ہی زیادہ خوشی ہو رہی ہے۔ دیکھو بھائی، عورت مارچ اپنی جگہ، لیکن اگر یہاں آپ آؤ نا بور نہیں ہوگے، کیوں حارث؟ بالکل اور بالکل بھی نہیں ہوئے، ٹائم کا بالکل بھی پتہ نہیں چلے گا، اور تو پھر اور اس سب کے بعد اینڈ میں ہمارے ملا کون؟ فل سپورٹ میں علی ظفر اور خلیل صاحب کے سپورٹر، ہوئے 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 لونڈوں نے دل جیت لیا۔ یہ دیکھو، یہ تو آ جاؤ۔ اور سامنے کفار کے اندر آپ یہ بتائے، مرد جب پیدا ہوتا ہے نا اس کے بعد سے وہ عورت کی خدمت کرتا ہے، صحیح ہے؟ وہ بھائی ہو کے بہن کا خیال رکھتا ہے، باپ ہو کے اپنے بچوں کا خیال رکھتا ہے، بیٹا ہو کے اپنی ماں کا خیال رکھتا ہے۔ ہمارے کنٹری کے اندر عورت کو جتنے رائٹس ملتے ہیں آئی ڈونٹ تھنک سو کہ وہ کسی اور کنٹری میں ملتے ہو، صحیح ہے؟ یہاں پہ اگر کسی بس کے اندر ایک عورت بیٹھی ہوئی ہے تو مرد پورا راستہ کھڑے ہو کے سفر کرے گا، اس کے برابر میں نہیں بیٹھے گا۔ یہ ایک ہماری حیا ہے،
सही है, शोर तो मचा दो यार। ये एक हमारी हया है और ये एक हमारी तमीज है। पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान के अंदर कौन सी आप राइट्स मांग रहे हो? मतलब यहाँ पे तो ऑलरेडी इतने राइट्स आप लोगों को मिल रहे हैं। तहकीर करो तुम औरत की, फिर नाच के बोलो आजादी। चादर को तुम पामाल करो, दीवार पे लिखो आजादी। इज्जत अजमत शोहरत का मफहूम बदल दो शोहरत से, सड़कों पर जाकर राज करो और जोर से चीखो आजादी।